खुदावन आपके साथ हो। आज 21 नवंबर सन 2019 की सुबह की दुआ और चाय की प्याली में आपको खुशामदीद। लतूरियाई साल के मुताबिक आज की पहली तलावत मकाबीन की पहली किताब उसका 2 बाब उसकी 15वीं आयत मुबारका से लेकर 29वीं आयत मुबारका तक। आज का ज़बूर 50 उसकी पहली आयत मुबारका से लेकर दूसरी और फिर 5वीं आयत मुबारका से लेकर 6ठी और फिर 14वीं आयत मुबारका से लेकर 15वीं आयत मुबारका तक। आज की अंजील मुक़द्दस मुताबिक मुक़द्दस लूका उसका 19वां बाब उसकी 41वीं आयत मुबारका से लेकर 44वीं आयत मुबारका तक। आज की पहली तलावत में हम देखते हैं कि किस तरह यहूदी जो हैं वो अपने जब अज़ियत उन पर आती है तो किस तरह वो शरीयत की बातों को अपने दिल में रखते हैं और जिसके लिए वो अपनी जान देने से भी गुरेज नहीं करते हैं। अगर आप आज की पहली तलावत को ज़रा गौर से देखें तो मेरे साथ कलाम को खोलें। पहला मकाबीन उसका 2 बाब और उसकी 15वीं आयत मुबारका से लेकर 29वीं आयत मुबारका तक। तो 20वीं आयत में क्या लिखा हुआ है खुदावंद के ज़िंदा कलाम में? ताहम मैं और मेरे बेटे और मेरे भाई अपने अब्बाओ अजदाद के अहद पर चलते रहेंगे। आसमान हम पर रहम करे कि हम शरीयत और रवायातों को तर्क ना करें। फिर 27वीं आयत में कि हर वो शख्स जिसे शरीयत के लिए गैरत है और जो अहद पर कायम रहता है मेरे पीछे हो ले। ये वाक़या है मत्तिया का, जो यानी जिसे कुर्बानी करने के लिए, बादशाह के लिए कुर्बानी करने के लिए कहा जा रहा है, मगर वो इनकार कर रहा है क्योंकि वो शरीयत की बातों पर चल रहा है और शरीयत के मुताबिक सिर्फ खुदा ही के लिए कुर्बानी करनी चाहिए। फिर 29वीं आयत में क्या है? तब अदल और सदाकत के बहुत से तालिब बियाबान में चले गए, यानी वो जंग के लिए वहाँ चले गए। अब हमारे बहुत सारे बहन भाई हैं, ख़ास तौर पे जो ख़ुद साख्ता कलीसिया वाले हैं, वो हमेशा हमारे ख़ुद साख्ता पास्टर हज़रात वो कहते हैं कि जी रवायात जो हैं, कैथलिक कलीसिया जो है वो रवायात की बात करती है या रवायात पे ज़्यादा चलती है, बाइबल मुक़द्दस पर नहीं चलती या बाइबल मुक़द्दस की नहीं मानते, रवायात पे मानती है। मगर बाइबल मुक़द्दस ख़ुद हमें बताती है कि हमें किस तरह रवायात को पकड़े रखना है। क्योंकि आज की जो पहली तलावत है हमने देखा कि किस तरह आबाओ अजदाद ने अपनी जान देना मुनासिब समझा मगर रवायात को ना छोड़ा। क्यों? क्योंकि रवायात में खुदा जो है वो हमसे बात करता है। अगर आप मेरे साथ मुक़द्दस पौलुस रसूल का दूसरा ख़त तसल्लुकियों के नाम उसका 2 बाब और उसकी 15वीं आयत को ज़रा देखें तो वहाँ पर क्या लिखा हुआ है? इस वास्ते ए भाइयों साबित कदम रहो और उन रवायात को थामे रहो जिनकी तुमने हमारी तकरीर या तहरीर के ज़रिए से तालीम पाई है। मुक़द्दस पौलुस रसूल तो ख़ुद यहूदी था और वो क्या कह रहे हैं कि तकरीर या तहरीर में जो रवायात पाई उसे पकड़े रहो। फिर आप मेरे साथ दोबारा से मुक़द्दस पौलुस रसूल के ख़तों में से पहला करंथियों उसका 11वां बाब और उसकी दूसरी आयत को खोलें, जहाँ पे क्या लिखा हुआ है? मैं तुम्हारी तारीफ़ करता हूँ कि हर बात में मुझे याद रखते हो और जिस तरह मैंने तुम्हें रवायातें पहुँचा दी तुम उसी तरह उन्हें बरकरार रखते हो। बरकरार रखना, रवायात को बरकरार रखना। और पहली रवायात क्या है? अगर आप मुक़द्दस मत्ती की अंजील उसका 16वां बाब और उसकी 18वीं आयत को देखें तो पहली रवायात जो खुदावन यीशु मसीह ने हमें खुद दी है वो क्या रवायात है? आप मेरे साथ मुक़द्दस मत्ती की अंजील उसका 16वां बाब और 18वीं आयत में, और मैं तुझसे कहता हूँ कि तू कैफा है और मैं इस कैफा पर अपनी कलीसिया बनाऊंगा। पहली रवायात के यानी खुदावंद यीशु मसीह ने क्या कहा कि मैं तुझ पर अपनी कलीसिया बनाऊंगा। यानी कलीसिया कौन सी? कैथलिक कलीसिया। यानी कौन सी कलीसिया? जो रसूली कलीसिया के नक्शे कदम पर चलती है, जिन्होंने यीशु मसीह से तालीमात पाई और आज हमारे पापाए आज़म फ्रांसिस जो हैं उसकी निगहबानी करते हैं, उसकी पासबानी करते हैं। फिर खुदावंद यीशु मसीह ने क्या कहा? अगर आप फुलफिल द यानी मैं इसलिए आया हूँ कि शरीयत को मुकम्मल करूँ, और शरीयत क्या था? रवायात को मुकम्मल करूँ। क्या लिखा हुआ है मुक़द्दस मत्ती की अंजील उसका 5वां बाब और उसकी 17वीं आयत में? ये ख्याल मत करो कि मैं तौरेत या सहाफ़े अंबिया को मनसूख करने के लिए आया हूँ। मनसूख करने के लिए नहीं बल्कि पूरा करने के लिए। हमारा खुदावंद यीशु मसीह खुद जो है वो रवायात को पूरा करने के लिए आया है। अब क्योंकि हमारे बहुत सारे खुद साख्ता पास्टर हजरात जो हैं
وہ ان کلام کی باتوں سے لوگوں کو دور لے کے جاتے ہیں اور وہ اپنے فوائد کے لیے کلام کو توڑ مروڑ کر پیش کرتے ہیں، جو کہ بالکل غلط ہے، کیونکہ کلام میں صاف لکھا ہوا ہے کہ خداوند یسوع مسیح شریعت کو پورا کرنے کے لیے آئے۔ تو لہٰذا جتنے بھی خداوند یسوع مسیح کے پیروکار ہیں، ہم سب جو خداوند یسوع مسیح پہ یقین رکھتے ہیں، ہمارا کام ہے کہ ہم نے شریعت کی باتوں کو، عہد کی باتوں کو تھامے رکھنا ہے، اور اس عہد کی باتوں میں ہماری جان پر عذاب آئے گا، ہماری مشکل پریشانی آئے گی۔ ہمارے بہت ہی پیارے دوست ہیں سعودی عرب سے، انہوں نے اپنا ایک واقعہ مجھے سنا رہے تھے، بتا رہے تھے کہ کس طرح کلام کی خاطر ان کو جیل میں ڈال دیا گیا، اور جب وہ جیل میں رہے تو پھر بھی انہوں نے اپنے عہد، جو انہوں نے عہد کیا تھا، اس سے انہوں نے کنارہ نہیں کیا، انہوں نے گواہی دی۔ یہ روایات ہے کہ جو ہم نے خداوند یسوع مسیح سے پائی ہے، اور بلکہ کیا ہوگا، ہمارے بہت سارے خود ساختہ ایسے آئیں گے کہ جو ہمیں ورغلائیں گے، جو ہمیں خداوند کی باتوں سے دور لے کے جائیں گے۔ تو خداوند کی باتوں سے ہم نے دور نہیں جانا، ہم نے عہد کرنا ہے کہ ہم نے انہی چیزوں پر قائم رہنا ہے جو ہمیں سکھائی گئی ہیں ہمارے آباء و اجداد سے۔ ہمارے آباء و اجداد سے ہمیں کیا سکھایا گیا کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ زندہ خدا کا بیٹا، ہمارا نجات دہندہ، اور سب سے بڑھ کر ہماری روحوں کا چرواہا ہے۔ جب وہ ہماری روحوں کا چرواہا ہے، جو اقدس کلام، جو اقدس زندہ کلام ہم پڑھتے ہیں، جو ہم نے یسوع مسیح کی باتوں پر عمل کرتے ہیں، وہ ہمیں یہ بتاتا ہے کہ ہم نے اپنا آپ انہیں پیش کرنا ہے۔ بہت سارے ہمارے خود ساختہ پاسٹر حضرات کے بارے میں آج خداوند کا کلام ہمیں بتاتا ہے کہ کس طرح مقدس متی کی انجیل اس کا 24واں باب اور اس کی 5ویں آیت، کہ کیونکہ بتھیرے میرے نام لے کر آئیں گے اور کہیں گے کہ میں المسیح ہوں، اور وہ بتھیروں کو گمراہ کریں گے۔ ہم نے گمراہ نہیں ہونا۔ آج بہت سارے لوگ جو ہیں وہ یعنی کلام کہتے ہیں کہ جی ہم کلام کی منادی کر رہے ہیں، وہ دراصل کلام کی منادی نہیں، وہ اپنی منادی کر رہے ہوتے ہیں۔ کلام کی منادی کے لیے تو انسان جو ہے وہ اپنی جان دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، اور جب جان دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے تو کلام کی صحیح تفسیر کرنی چاہیے، کہ کلام کو صحیح اقدس کلام جو زندہ کلام ہے اس کی تفسیر کرنی چاہیے۔ اب ان روایات کو جو ہم نے پکڑی ہوئی ہیں کہ یعنی خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ ہمارا زندہ خداوند ہے، جس نے ہمارے لیے جان دی ہے، جس نے صلیب پر اپنی جان ہمارے لیے دی ہے، اس نے ہمیں یہ فضل دیا ہے کہ ہم اس کی پیروی کریں، اور اس کی پیروی جب کریں گے تو ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، کیونکہ ہماری لڑائی، ہماری جنگ جو ہے وہ ابلیس کے ساتھ ہے، اور جب ابلیس کے ساتھ ہے تو ہم جنگ میں جا رہے ہیں۔ تو ہم نے جب جنگ میں جانا ہے تو ہم نے کیا کرنا ہے، مقدس پالوس رسول ہمیں بتاتے ہیں عیسائیوں کے نام خط اس کا 6 باب اور اس کی 14ویں آیت سے لے کر 18ویں آیت مبارکہ تک، پس سچائی سے اپنی کمر کس کر، سچائی سے، منہ کی الفاظوں سے نہیں، جیسے ہمارے خود ساختہ پاسٹر حضرات یعنی الفاظوں سے بڑا کھیلنا جانتے ہیں، نہیں ایسے نہیں، اپنی سچائی سے، منہ کی سچائی سے اپنی کمر کس کر، صداقت کا بختر بند پہن کر، پاؤں میں صلح کی انجیل کی تیاری کے جوتے پہن کر۔ صلح کرانی ہے، گھروں میں تفرقے پیدا نہیں کرنے کہ ایک پاسٹر یہ کہتا ہے دوسرا نہیں، نہیں، تفرقے پیدا نہیں کرنے، صلح کی۔ اس کے ان سب کے علاوہ ایمان کی وہ سپر اٹھا لو جس سے تم اس شریر کے سب جلتے تیروں کو بجھا سکو گے، اور نجات کا خود اور روح کی تلوار جو خدا کا کلام ہے لے لو۔ روح کی تلوار خدا کا کلام ہے، ہم نے کلام کے مطابق چلنا ہے، اور ہر وقت اور ہر طرح سے دعا، روح میں دعا اور منت کرتے رہو، اور اسی غرض سے مستعدی کے ساتھ جاگتے رہو، اور مقدسوں کے لیے دعا کیا کرو۔ ہم نے ایک دوسرے کے لیے دعا کرنی ہے۔ تو لہٰذا جب ہم خداوند کی باتوں کو، جو شریعت کی باتیں ہمیں دی گئی ہیں، جو روایات ہمیں ملی ہیں کہ ہمارا خداوند یسوع مسیح زندہ خدا کا بیٹا مردوں میں سے تیسرے دن جی اٹھا ہے، ہم نے اسے تھامے رکھنا ہے، اور جب تھامے رکھنا ہے تو خداوند ہمیں فضل بخشے کہ ہم اس کے روح کی تلوار یعنی خدا کے کلام کو جو زندہ ہے، اس کے زندہ الفاظ کا مجموعہ ہے، ہم اسے روزانہ پڑھیں، روزانہ اس پر عمل کریں، تاکہ ہمیں کوئی گمراہ نہ کر سکے، کوئی ہمیں ورغلا نہ سکے، کوئی ہمیں یسوع کی محبت سے جدا نہ کر سکے۔ اور جب ہم یسوع کے ساتھ رہیں گے تو یسوع ہمیں برکت دے گا۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو برکت دے۔ جو خداوند کے زندہ کلام پر چلتے ہیں، خداوند کے زندہ کلام پر عمل کرتے ہیں، خداوند کے زندہ کلام کے مطابق زندگی گزارنا چاہتے ہیں، کہ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو اپنی حفاظت میں رکھیں، اپنی برکات سے مالا مال کریں، اور آپ کی ہمیشہ حفاظت کریں۔ خداوند آپ کو برکت دے، باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔